قیامت کے دن مجھے آپ نے جنت میں لے کے جانا ہے. وہ سوچتے تھے کہ انہوں نے بہت گناہ کیا ہے، ان کو جنت میں نہیں جانے دیں گے، تو ہمیشہ مجھ سے کہتے کہ مجھے قیامت کے دن تم جنت میں لے کے جانا. سب سمجھتے کہ ابا بہت برے انسان ہیں، ان کی اولاد بھی ویسی نکلے گی، مگر امی کی یہ خواہش ہے کہ بڑے ہو کر ہم نے پروف کرنا ہے کہ